بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ آج ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے اچھے کام۔ ہم اکثر لوگوں کو سنتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسے ہوں گے تو ہم یہ کام کریں گے اور ساری زندگی یہی گزر جاتی ہے، تو آج ہم دیکھیں گے اچھے کام کون سے ہیں۔ تو مسکرانا جو ہے وہ بھی ایک اچھا کام ہے، آپ مسکراہٹ پھیلاتے ہیں، اور ایک آپ کاپی پینسل لیں اور آپ اردو لکھنا بھی شروع کریں۔ جیسے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے، حدیث اس کو کہتے ہیں جو کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا یا جس کے بارے میں ہدایت دی، کہ مسکرانا صدقہ ہے، یعنی اس کا ثواب ملتا ہے۔ پھر سلام میں سلام کرنا، سلام جو ہے وہ اس کا مطلب ہے سلامتی۔ جب ہم کسی کو سلام کرتے ہیں تو اس کے اوپر اسے دعا دیتے ہیں۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اللہ کے نزدیک سب سے بہترین بہتر وہ شخص ہے جو سلام میں سبقت کرے۔ سبقت کا مطلب ہوتا ہے پہل کرنا، خواہ اپنے خالی گھر میں جانا ہو کہ اس میں کوئی نہ ہو تو بھی یہ کہے السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، یعنی ہم پر اور اللہ عزوجل کے نیک بندوں پر سلام، فرشتے اس سلام کا جواب دیتے ہیں۔ پھر اللہ کا ذکر کرنا، سورہ عنکبوت میں ہے، اور اللہ کا ذکر تمام نیکیوں سے بڑا ہے۔ اب یہ کہ نماز پڑھنا، قرآن مجید پڑھنا، یہ بھی اللہ کے ذکر کرنا ہے، لیکن ایک اللہ کا ذکر ہے جو ہم ہر حالت میں وضو کے بغیر چلتے پھرتے کر سکتے ہیں۔ اس کی مثال ہے ہر کام شروع کرتے ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا، اور پھر مسنون دعائیں یاد کرنا، صبح اٹھنے سے لے کر رات سوتے تک جتنے بھی ہم کام کرتے ہیں ان سب کی دعائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر کام کے لیے ایک دعا ہمیں تلقین کی ہے، تو آج سے آپ ایک ایک کر کے وہ دعائیں یاد کرنا شروع کریں۔ ہم میں اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ چلتے پھرتے کھانا کھاتے ہوئے، بچے بڑے سب جو ہیں وہ کچرا نیچے پھینکتے جاتے ہیں۔ جو کچرا دان ہے یا کوڑا دان ہے ان کے گرد کچرا پڑا ہوتا ہے اور وہ خالی ہوتے ہیں، اور اس میں امیر غریب سب شامل ہیں۔ جو گاڑی میں بیٹھے ہیں وہ بھی بڑے آرام سے جو ہیں وہ سڑکوں کے اوپر خالی بوٹلز اور جو ریپر ہیں وہ پھینک دیتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑی نیکی کا کام ہے، اپنے ہاتھوں کو پابند کرنا کہ کچرا نیچے نہیں پھینکنا۔ یعنی ہم سب جانتے ہیں حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، صفائی نصف ایمان ہے، لیکن پھر بھی اپنا گھر صاف نہیں کرتے۔ یہ پاکستان ہمارا، میرا اور آپ کا گھر ہے۔ آج سے عہد کریں کہ آپ کچرا زمین پر نہیں پھینکیں گے۔ پھر ہے اپنی زبان کی حفاظت کرنا۔ زبان جب جھوٹ یا غیبت بول رہی ہو تو اس کو وہیں پہ روک لینا، کیونکہ جب ہم کسی سے کوئی غلط بات کرتے ہیں تو ہم دوسرے کی عزت کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اور مسلمان جو ہے، مسلمان جو اللہ پہ یقین رکھتا ہے وہ ہے جس کے ہاتھ سے لوگوں کی عزت اور مال محفوظ رہے۔
فکر ہے اچھے کام کی، تعریف کرنا، شکریہ ادا کرنا، اگر آپ کے ساتھ کسی نے بھلائی کی ہے تو اس کا شکر ادا کریں۔ حدیث پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جو شخص انسانوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ خدا کا بھی شکر ادا نہیں کرتا۔ پھر ہے دعا کرنا، ہم دعا ہی اللہ سے کر سکتے ہیں، باقی کام تو اللہ نے کرنا ہے۔ جو بھی مسلمان اپنے بھائی کے پس پشت دعا کرتا ہے تو فرشتہ کہتا ہے تیرے لیے بھی ایسا ہی ہو۔ پھر ہے پڑھنے میں، پڑھائی میں مدد دینا، آپ کے اپنے کلاس میں بھی، آپ کے گھر میں چھوٹے بہن بھائی ہوں گے تو اپنے دوستوں کو یا گھر میں چھوٹے بہن بھائیوں کو پڑھائی میں مدد دینا، اس طرح سے آپ کو بھی فائدہ ہوگا۔ بزرگوں کا خیال رکھنا، ان کے لیے دروازہ کھول دینا، انہیں پانی دینا، انہیں چیئر پیش کرنا۔ پھر گھر کے چھوٹے موٹے کام کرنا۔ پھر ہے درخت لگانا، کیونکہ درخت جو ہیں ان سے آکسیجن ملتی ہے، آکسیجن ہمارے سانس لینے کے لیے بہت ضروری ہے، درخت لگانا۔ اور حدیث نبوی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ درخت لگانا صدقہ جاریہ ہے، جو پودا لگایا جاتا ہے اسے کوئی انسان یا چرند پرند کھائے گا، تو وہ لگانے والے کے لیے صدقہ بن جائے گا۔ اب آپ پودا ایک زمین میں بھی لگا سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس اتنی جگہ نہیں ہے کہ آپ اس میں پلانٹیشن کر سکیں تو آپ گملے کے اندر بھی پودا لگا سکتے ہیں اور پھر اس کی حفاظت کریں۔ پھر تحفہ دینا، یہی نہیں کہ آپ بہت قیمتی تحفے دیں، تحفے دینے میں آپ کے کئی دفعہ کپڑے نئے چھوٹے ہو جاتے ہیں، وہ اپنے کسی چیریٹی کو دے دینا، اپنے ٹوائز دے دینا، بکس دے دینا۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، آپس میں تحفے دیا کرو، اس سے محبت بڑھتی ہے۔ جو لوگ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں اس کی مثال اس دانہ کی طرح ہے جس سے اگیں 7 بالیں اور ہر بال میں 100 دانے ہیں، اور اللہ چاہے تو اس سے بھی زیادہ دے۔ جس طرح گندم کا ایک دانہ بوتے ہیں تو یہ گندم کا پودا ہے، تو ہر بال میں 100 دانے ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اسی طرح جس کو چاہتا ہے اس سے بھی بڑھا کر دیتا ہے۔ پھر کھانا کھلانا، اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے زیادہ
پسندیدہ عمل بھوکے کو کھانا کھلانا ہے۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، غریبوں کو کھانا کھلاؤ اور ہر مسلمان کو سلام کرو، چاہے تمہاری اس سے جان پہچان ہو یا نہ ہو۔ پھر ہے معاف کرنا سیکھیے، اگر آپ سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو سوری کہنا سیکھیے، کیونکہ غلطی تو ہم سبھی خطا کے پتلے ہیں، غلطی ہو جاتی ہے، لیکن اگر کوئی غلطی سے کسی کی کوئی چیز خراب ہو جائے، آپ نے کسی کے دل توڑا ہو، کسی کی چیز خراب کی ہو، تو اسے سوری کہنا سیکھیے۔ غلطی ہو جائے تو دل سے غلطی مانیے اور اپنی غلطی تسلیم کیجئے، غلطی ہو جائے تو معافی مانگنا سیکھیے۔ اور دوسرا ہے کہ دوستی رکھنا، اگر کوئی غلطی کر لے تو آپ کو کھلے دل سے اس کو معاف کر دینا چاہیے، دوستی رکھنی چاہیے۔ کون اللہ کی بارگاہ میں زیادہ عزت والا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ بندہ جو بدلہ لینے پر قادر ہونے کے باوجود معاف کر دے۔ امید ہے آج کا سبق آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔